شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے لوگوں کے حساب کا وقت قریب آ گیا ہے اگر وہ بے خبری اور غفلت میں منہ موڑے ہوئے ہیں جب بھی ان کے پاس ان کے رب کی طرف سے کوئی نصیحت آتی ہے وہ اسے کھیل ہی سمجھ کر سنتے ہیں دلوں میں کھیل تماشے بسے ہوئے ہیں اور ظالم آپس میں چھپ چھپ کر سرگوشیاں کرتے ہیں یہ کیا کوئی بشر ہے جو تم جیسا ہی ہے تو کیا تم جادو کی باتیں دیکھتے ہو اور اس کا پیچھا کرتے ہو نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کہا میرا رب آسمان اور زمین کی ہر بات کو جانتا ہے اور وہی وہ سب کچھ سنتا اور جانتا ہے بلکہ کفار نے کہا یہ خوابوں کی باتیں ہیں نہیں بالکل یہ خود ہی گھڑ لاتا ہے بلکہ یہ شاعر ہے تو چاہیے کہ یہ کوئی موضاء لے آئے جیسے پہلے لوگ بھیجے گئے تھے ہم سے پہلے جن بستیوں والوں نے ایمان نہ لایا کیا یہ لوگ ایمان لائیں گے نہیں ہم نے تم سے پہلے بھی صرف مردوں کو ہی نبی بنا کر بھیجا جن کی طرف ہم وہی کرتے تھے پس اگر تم نہیں جانتے تو اہل علم سے پوچھ لو اور ہم نے ان نبیوں کو کوئی ایسا جسم نہیں بنایا جو کھانا نہ کھاتے ہوں اور نہ ہی وہ ہمیشہ رہنے والے تھے پھر ہم نے ان سے وعدہ پورا کیا پس ہم نے انہیں اور جسے ہم نے چاہا بچا دیا اور ہم نے حد سے بڑھنے والوں کو ہلاک کر دیا ہم نے تمہاری طرف ایک ایسی کتاب نازل کی ہے جس میں تمہارا ذکر یاد دہانی ہے کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے ہم نے کتنی ہی بستیاں تباہ کی جو ظالم تھیں اور ان کے بعد دوسرے لوگوں کو پیدا کیا پھر جب انہوں نے ہمارا عذاب محسوس کیا تو وہ وہاں سے بھاگنے لگے ان سے کہا گیا اب نہ بھاگو لوٹ آؤ جہاں تمہیں ایش دیا گیا تھا اور اپنے گھروں کی طرف شاید تم سے سوال کیا جائے وہ کہنے لگے ہائے ہماری کمبکتی بے شک ہم ہی ظالم تھے اور وہ یہی پکار بار بار کرتے رہے یہاں تک کہ ہم نے انہیں کاٹ کر رکھ دیا اور وہ بالکل خاموش ہو گئے اور ہم نے آسمان اور زمین کو اور جو کچھ ان کے درمیان ہے کھیل تماشے کے طور پر پیدا نہیں کیا اگر ہم کھیل ہی بنانا چاہتے تو اپنے پاس سے ہی کوئی چیز بناتے اگر ہم ایسا ہی کرنے والے ہوتے بلکہ ہم حق کو جھوٹ پر مار دیتے ہیں تو وہ اسے کچل دیتا ہے اور جھوٹ نابود ہو جاتا ہے اور تمہارے لیے افسوس ہے ان باتوں پر جو تم بناتے ہو آسمانوں اور زمین میں جو بھی ہے اسی کے ہیں اور جو فرشتے اس کے پاس ہے وہ اس کی عبادت سے سرکشی نہیں کرتے اور نہ ہی تھکتے ہیں وہ رات دن اس کی تسبیح کرتے ہیں اور نہ تھکتے ہیں اور نہ تھمتے ہیں کیا انہوں نے زمین سے کچھ معبود بنا لیے ہیں جو مردوں کو زندہ کرتے ہیں اگر زمین و آسمان میں اللہ کے سوا اور بھی معبود ہوتے تو دونوں بگڑ جاتے بس اللہ عرش کا رب ہے جو ان باتوں سے پاک ہے جو یہ لوگ بیان کرتے ہیں وہ اپنے کیے کا حساب نہیں دیتا اور وہ سب حساب دیے جاتے ہیں کیا انہوں نے اللہ کے سوا کچھ اور مبود بنا لیے کہہ دو لاؤ اپنی دلیل یہ میرے ساتھ والوں کا ذکر ہے اور مجھ سے پہلے والوں کا بھی بلکہ اکثر لوگ حق کو نہیں جانتے اس لیے منہ مو موڑ لیتے ہیں ہم نے تم سے پہلے کوئی رسول ایسا نہیں بھیجا جس کی طرف یہ وہی نہ کی ہو کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں پس تم میری عبادت کرو اور انہوں نے کہا رحمان نے بیٹے بنا لیے ہیں وہ پاک ہے وہ نہ بیٹا رکھتا ہے اور نہ بیٹی بلکہ جن کو یہ لوگ اس کے بیٹا بیٹی سمجھتے ہیں وہ فرشتے تو اس کے عزت دار بندے ہیں وہ اس کے آگے بات کرنے میں پہل نہیں کرتے اور وہ صرف اس کے حکم پر عمل کرتے ہیں وہ جانتا ہے جو کچھ ان کے آگے ہے اور جو کچھ ان کے پیچھے ہے اور وہ کسی کی سفارش نہیں کرتے مگر اسی کے لیے جس سے وہ راضی ہو اور وہ اس کے خوف سے ڈرتے رہتے ہیں اور جو کوئی ان میں سے یہ کہے کہ میں اس کے سوا مبود ہوں تو ہم اسے جہنم کی سزا دیں گے ہم ظالموں کو ایسا ہی بدلہ دیا کرتے ہیں کیا کافی لوگوں نے نہیں دیکھا کہ آسمان اور زمین آپس میں جڑے ہوئے تھے پھر ہم نے انہیں جدا کیا اور ہم نے پانی سے ہر زندہ چیز پیدا کی کیا پھر بھی وہ ایمان نہیں لاتے اور ہم نے زمین میں پہاڑ رکھ دیے تاکہ وہ انہیں ہلا نہ دے اور ہم نے اس میں کچھ شادہ راستے بنائے تاکہ وہ راہ پا سکیں اور ہم نے اسمان کو ایک محفوظ شک بنایا مگر یہ لوگ اس کی نشانیوں سے منہ مو موڑتے ہیں اور وہی وہ ہے جس نے رات اور دن کو سورج اور چاند کو پیدا کیا سب اپنے اپنے مدار میں تیر رہے ہیں اور اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہم نے تم سے پہلے کسی انسان کو ہمیشہ کی زندگی نہیں دی تو کیا اگر تم مر جاؤ تو یہ ہمیشہ رہیں گے ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے اور ہم تمہیں آزماتے ہیں برائی اور بھلائی سے اور تم ہماری طرف لٹائے جاؤ گے اور جب کافر تمہیں دیکھتے ہیں تو تمہارا مذاق اڑاتے ہیں کہتے ہیں کیا یہ وہی ہے جو تمہارے معبودوں کا ذکر برا کرتا ہے حالانکہ وہ خود رحمان کے ذکر سے انکاری ہیں انسان جلد باز پیدا ہوا ہے میں تمہیں اپنی نشانیاں جلد ہی دکھاؤں گا بس تم جلدی نہ کرو اور وہ کہتے ہیں یہ وعدہ کب پورا ہوگا اگر تم سچے ہو کاش کافر وہ وقت جان لے جب وہ اپنے چہروں اور پیٹھوں سے آگ کو روک نہیں سکیں گے اور نہ ہی انہیں مدد ملے گی بلکہ وہ قیامت اچانک ان پر آ جائے گی اور وہ انہیں حیران کر دے گی پھر نہ وہ اسے روک سکیں گے اور نہ انہیں مہلت دی جائے گی اور یقیناً تم سے پہلے بھی رسولوں کا مذاق اڑایا گیا تو جو لوگ ان کا مذاق اڑاتے تھے ان پر وہی عذاب آ پڑا جس کا وہ مذاق اڑاتے تھے کہو رات اور دن میں رحمان سے تمہیں کون بچا سکتا ہے بلکہ یہ اپنے رب کے ذکر سے منہ موڑ رہے ہیں کیا ان کے کچھ معبود ہیں جو انہیں ہمارے عذاب سے بچا لیں گے وہ خود اپنی مدد نہیں کر سکتے اور نہ ہی ہمارے مقابلے میں ان کا کوئی ساتھ ہے بلکہ ہم نے ان کو اور ان کے باپ دادا کو فائدہ دیا یہاں تک کہ ان کی عمر دراز ہو گئی کیا وہ نہیں دیکھتے کہ ہم زمین کو اس کے کناروں سے کم کرتے جا رہے ہیں تو کیا وہ گالی بائیں گے کہو میں تمہیں وہی کے ذریعے خبردار کر رہا ہوں لیکن بہرے لوگ پکار کو نہیں سنتے جب انہیں خبردار کیا جائے اور اگر انہیں تمہارے رب کا ایک جھونکا بھی چھو جائے تو وہ ضرور کہیں گے ہائے ہماری بدبختی بے شک ہم ظالم تھے اور ہم قیامت کے دن انصاف والے ترازو رکھیں گے تو کسی پر ذرا بھی ظلم نہ ہوگا اور اگر رائی کے دانے کے برابر بھی کوئی عمل ہوگا تو ہم اسے بھی سامنے لے آئیں گے اور ہم حساب لینے کے لیے کافی ہیں اور ہم نے موسا اور ہارون کو فرقان یعنی حق و باطل میں فرق کرنے والی چیز یعنی کتاب دی روشنی اور پرہیزگاروں کے لیے نصیحت عطا کی وہ لوگ جو اپنے رب سے بن دیکھے ڈرتے ہیں اور قیامت سے ڈرتے ہیں اور یہ قرآن بھی ایک بار برکت نصیحت ہے جسے ہم نے نازل کیا ہے کہ آپ بھی تم اسے نہیں مانو گے اور یقیناً ہم نے ابراہیم کو پہلے ہی اس کی سمجھ دی تھی اور ہم اسے خوب جانتے تھے جب اس نے اپنے باپ اور اپنی قوم سے کہا یہ کیا چیزیں ہیں جن کی تم عبادت کرتے ہو انہوں نے کہا ہم نے اپنے باپ دادا کو انہی کی عبادت کرتے پایا ہے ابراہیم نے کہا یقیناً تم اور تمہارے باپ دادا کھلی گمراہی میں ہو انہوں نے کہا کیا تم ہمارے پاس حق لائے ہو یا مذاق کر رہے ہو ابراہیم نے کہا نہیں بلکہ تمہارا رب آسمانوں اور زمین کا رب ہے جس نے ان کو پیدا کیا ہے اور میں اس بات پر گواہی دینے والوں میں سے ہوں اور اللہ کی قسم میں تمہارے بوتوں کے ساتھ چال چلوں گا جب تم پیٹھ پھیر کر چلے جاؤ گے پس ابراہیم نے ان بوتوں کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا سوائے بڑے بت کے تاکہ وہ اس کی طرف رجوع کریں انہوں نے کہا ہمارے مبودوں کے ساتھ یہ کس نے کیا یقیناً وہ ظالموں میں سے ہے لوگوں نے کہا ہم نے ایک نوجوان کو سنا ہے جو ان کا ذکر برائی سے کرتا ہے اس کا نام ابراہیم ہے انہوں نے کہا اسے لوگوں کے سامنے لاؤ تاکہ وہ گواہی دیں انہوں نے کہا اے ابراہیم کیا تم نے ہمارے مبودوں کے ساتھ یہ کیا ہے ابراہیم نے کہا بلکہ یہ کام اس بڑے نے کیا ہے ان سے پوچھ لو اگر یہ بولتے ہیں پھر وہ اپنے دل میں سوچنے لگے اور کہنے لگے بے شک تم ہی ظالم ہو پھر وہ فوراً الٹ گئے اپنی بات سے پلٹے اور کہنے لگے تم خوب جانتے ہو کہ یہ بولتے نہیں ابراہیم نے کہا تو کیا تم اللہ کو چھوڑ کر ان کی عبادت کرتے ہو جو نہ تمہیں نفع دیتے ہیں نہ نقصان پہنچاتے ہیں توف ہے تم پر اور ان پر جن کی تم اللہ کے سوا عبادت کرتے ہو کیا تم کچھ عقل نہیں رکھتے انہوں نے کہا اسے جلا دو اور اپنے معبودوں کی مدد کرو اگر تمہیں کچھ کرنا ہے ہم نے کہا اے آگ ابراہیم پر ٹھنڈی اور سلامتی والی ہو جا اور وہ قوم اس کے ساتھ برائی کا منصوبہ بنانے لگی لیکن ہم نے انہیں ناکام کر دیا اور ہم نے ابراہیم اور لوت کو نجات دی اور ان دونوں کو اس زمین کی طرف لے گئے جس میں ہم نے جہان والوں کے لیے برکت رکھی ہے اور ہم نے ابراہیم کو اسحاق عطا کیا اور اس کے ساتھ یعقوب بھی اور ہم نے ان سب کو نیک بنایا اور ہم نے انہیں امام بنایا جو ہمارے حکم سے رہنمائی کرتے تھے اور ہم نے ان کی طرف نیک کاموں نماز قائم کرنے اور زکوۃ دینے کی وہی کی اور وہ ہمارے عبادت گزار تھے اور ہم نے لوت کو حکم علم دیا اور ہم نے اسے اس بستی سے نجات دی جو بدکاریاں کیا کرتی تھیں بے شک وہ لوگ بدکار اور نافرمان تھے اور ہم نے اسے اپنی رحمت میں داخل کر لیا یقیناً وہ نیک لوگوں میں سے تھا اور نو کو یاد کرو جب اس نے پہلے ہمیں پکارا تو ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اسے اور اس کے گھر والوں کو بڑی مصیبت سے نجات دی اور ہم نے اس قوم کے خلاف اس کی مدد کی جنہوں نے ہماری آیتوں کو چھٹلایا تھا بے شک وہ برے لوگ تھے پس ہم نے ان سب کو گرک کر دیا اور داؤد اور سلیمان کو یاد کرو جب وہ کھیتی کے بارے میں فیصلہ کر رہے تھے جس میں ایک قوم کی بکریاں رات کے وقت گھس گئی تھیں اور ہم ان کے فیصلے کے وقت موجود تھے تو ہم نے سلیمان کو اس فیصلے کی سمجھ دی اور ہم نے دونوں کو حکم اور علم عطا کیا تھا اور ہم نے داؤد کے ساتھ پہاڑوں اور پرندوں کو مسخر کر دیا تھا جو تسبیح کرتے تھے اور ہم ہی ایسا کرنے والے تھے اور ہم نے اسے تمہارے لیے ایک طرح کا لباس بھی بنانا سکھا دیا تاکہ تمہیں لڑائی میں بچائے تو کیا تم شکر گزار ہو اور ہم نے سلیمان کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا تھا جو اس کے حکم سے اس زمین کی طرف چلتی تھی جس میں ہم نے برکت دی ہے یعنی شام اور ہم ہر چیز کو جاننے والے ہیں اور شیطانوں میں سے کچھ اس کے لیے گوتا خور تھے اور اس کے علاوہ دوسرے کام بھی کرتے تھے اور ہم ہی ان کی نگہبانی کرتے تھے اور ایوب کو یاد کرو جب اس نے اپنے رب کو پکارا مجھے بیماری لگ گئی ہے اور تو سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے تو ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اسے جو تکلیف تھی دور کر دی اور ہم نے اسے اس کے اہل و عیال دیے اور ان کے ساتھ اتنے ہی اور بھی اپنی طرف سے رحمت کے طور پر اور عبادت گزاروں کے لیے نصیحت کے طور پر اور اسماعیل ادریس اور ذوالقفل کو یاد کرو یہ سب صبر کرنے والوں میں سے تھے اور ہم نے ان کو اپنی رحمت میں داخل کر لیا بے شک وہ نیک لوگوں میں سے تھے اور ذنون یعنی یونس کو یاد کرو جب وہ غصے میں بھاگ گیا اور سمجھا کہ ہم اس پر سختی نہ کریں گے تو اس نے اندھیروں میں پکارا نہیں ہے کوئی معبود مگر تو تو پاک ہے بے شک میں ہی ظالموں میں سے ہوں تو ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اسے غم سے نجات دی اور ہم ایمان والوں کو اسی طرح نجات دیتے ہیں اور ذکریہ کو یاد کرو جب اس نے اپنے رب کو پکارا اے میرے رب مجھے اکیلا نہ چھوڑ اور تو سب سے بہتر وارث ہے تو ہم نے اس کی دعا قبول کی اور اسے یہی عطا کیا اور اس کی بیوی کو اس کے لیے درست کر دیا بے شک یہ نیکی کے کاموں میں جلدی کرتے تھے اور ہمیں امید اور خوف کے ساتھ پکارتے تھے اور وہ ہمارے لیے آجزی کرنے والے تھے اور وہ مریم جس نے اپنی پاک دامنی کی حفاظت کی تو ہم نے اس میں اپنی روح پھونکی اور ہم نے اسے اور اس کے بیٹے کو جہانوں کے لیے نشانی بنایا بے شک یہ تمہاری امت ایک ہی امت ہے اور میں تمہارا رب ہوں بس میری عبادت کرو اور انہوں نے اپنے دین کو آپس میں ٹکڑے ٹکڑے کر دیا لیکن سب ہمارے پاس ہی لوٹنے والے ہیں پس جو کوئی نیک عمل کرے گا اور وہ ایمان والا ہوگا تو اس کی کوشش کی ناقدری قدری نا نہ کی جائے گی اور ہم اسے لکھ رہے ہیں اور کسی بستی کے لیے ممکن نہیں جسے ہم نے ہلاک کر دیا ہو کہ وہ واپس آئے یہاں تک کہ جب یاجوج اور ماجوج کھول دیے جائیں گے اور وہ ہر بلندی سے دوڑتے آئیں گے اور سچا وعدہ قریب آ جائے گا تو اچانک کافروں کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جائیں گی وہ کہیں گے ہائے ہماری بدبختی ہم اس سے غافل تھے بلکہ ہم ہی ظالم تھے بے شک تم اور وہ جن کی تم اللہ کے سوائے عبادت کرتے ہو جہنم کا ایندھن بنو گے تم سب اس میں داخل ہو گے اگر یہ مبود ہوتے تو اس میں داخل نہ ہوتے اور سب اس میں ہمیشہ رہیں گے ان کے لیے وہاں چیخو پکار ہوگی اور وہ وہاں کچھ نہ سن سکیں گے بے شک جن کے لیے ہماری طرف سے پہلے ہی اچھی بات ہو چکی ہے وہ اس جہنم سے دور رکھے جائیں گے وہ اس کی اہر تک نہ سنیں گے اور وہ اپنی من پسند نعمتوں میں ہمیشہ رہیں گے سب سے بڑی گھبراہٹ بھی انہیں غمگین نہ کرے گی اور فرشتے ان کا استقبال کریں گے کہیں گے یہ تمہارا وہی دن ہے جس کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا اس دن ہم آسمان کو اس طرح لپیٹیں گے جیسے کتاب کے اور آکھ لپیٹے جاتے ہیں جس طرح ہم نے پہلی بار پیدائش کی تھی ہم اسی طرح دوبارہ پیدا کریں گے یہ ہم پر ایک وعدہ ہے بے شک ہم اس کو پورا کرنے والے ہیں اور ہم نے زبور میں نصیحت کے بعد لکھ دیا ہے کہ زمین کے وارث میرے نیک بندے ہوں گے بے شک اس میں ایک بڑی خبر ہے عبادت گزار لوگوں کے لیے اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا ہے کہہ دو مجھے تو یہی وحی کی گئی ہے کہ تمہارا رب ایک ہی معبود ہے تو کیا تم فرمابردار بنتے ہو پھر اگر وہ مو موڑے تو کہہ دو میں نے تمہیں سب کو یقصہ خبردار کر دیا ہے اور میں نہیں جانتا کہ جس کا تم سے وعدہ کیا جا رہا ہے وہ قریب ہے یا دور بے شک وہ باتیں جانتا ہے جو بلند آواز سے کہی جاتی ہیں اور جو تم چھپاتے ہو اور میں نہیں جانتا شاید یہ تمہارے لیے آزمائش ہو اور ایک وقت تک فائدہ اٹھانا ہو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اے میرے رب حق کے ساتھ فیصلہ فرما اور ہمارا رب رحمان ہے جس سے مدد مانگی جاتی ہے ان باتوں پر جو تم بیان کرتے ہو